حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده۔ ایسی مجلسیں جہاں اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جائے تو اہل مجلس کو چار نعمتیں ملنے کی بشارت اس حدیث شریف میں دی گئی ہے۔ نمبر ایک، اس ذکر کی مجلس کو فرشتے گھیر لیتے ہیں۔ نمبر دو، اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے۔ نمبر تین، اطمینان و سکینہ ان پر نازل ہوتا ہے۔ نمبر چار، اللہ تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں سے ان کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی نعمتیں ہیں۔ یہ روایت مشکات شریف میں بھی ہے، مشکات قدیمی صفحہ نمبر 196۔